أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ خشکی میں بھی اور تری میں بھی، یعنی زمین میں اور سمندر میں، لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے، لوگوں کے کرتوتوں کی وجہ سے فساد برپا ہو گیا، بگاڑ پیدا ہو گیا. ایک بار پھر میں اس آیت کا ترجمہ سناتا ہوں، اس میں غور کیجئے، تدبر کیجئے کہ اللہ کیا فرما رہا ہے. خشکی میں اور تری میں، یعنی زمین میں اور سمندر میں، لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے فساد برپا ہو گیا، بگاڑ پیدا ہو گیا، چیزیں بگڑ گئیں، ہر قسم کے معاملات بگڑ گئے. اب ذرا غور کیجئے، انسان سمندر میں نہیں بستا، اور سمندر زمین سے کئی گنا بڑی جگہ ہے، لیکن انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے سمندر میں بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، فساد پھیل رہا ہے، تو ذرا سوچئے کہ اس زمین کے اندر فساد کا کیا حال ہوگا. جہاں خود انسان بستے ہیں، یہیں بیٹھ کر وہ گناہ کرتے ہیں، تو اس زمین کے اندر فساد اور کس قسم کے فتنے ہوں گے لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی خوب جانتا ہے. اور یاد رکھنا، گناہوں کا معاملہ ایسا نہیں جیسے کہ ہم کہتے ہیں رات گئی سو بات گئی، بلکہ گناہ اپنے پیچھے برے اثرات، برے انجام چھوڑ جاتا ہے. گناہ کے بعد انسانوں کو ان گناہوں کا مزہ چکھنا پڑتا ہے، اور عام طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ گناہوں کا برا انجام، گناہوں کی سزا تو کل قیامت کے دن دی جائے گی. ہاں، گناہوں کا سب سے بڑا اور سب سے برا انجام کل قیامت کے دن کا عذاب ہے. گناہوں کا سب سے بڑا برا اثر کل قیامت کے دن کا عذاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں. جیسے کہ مسلم شریف کی ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان کیا کہ ایسا انسان جس نے دنیا میں بڑے عیش و آرام سے زندگی گزاری ہوگی، اس نے کبھی قابل ذکر تکلیف ہی نہیں دیکھی ہوگی، بڑے آرام سے اس کی زندگی گزری، تکلیف کیا ہے اسے نہیں معلوم، ایسے انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ چند لمحوں کے لیے، چند سیکنڈز کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم میں ڈالے گا، اور پھر باہر نکال کر اسے پوچھے گا: کیا تم نے آج تک آرام کی زندگی دیکھی ہے؟ کیا آج تک تم نے نعمتوں کو دیکھا ہے؟ وہ بندہ کہے گا: نہیں، آج تک میں نے نعمتوں کو دیکھا ہی نہیں، آج تک مجھے آرام کیا چیز ہے نہیں معلوم. اس نے ساری زندگی آرام میں زندگی گزاری تھی دنیا کے اندر، کیا تھوڑی دیر کے لیے جہنم میں گیا، سارے آرام کو وہ بھول گیا، سارے عیش و آرام کو وہ بھول گیا. تو اتنی سخت سزا ہے کل قیامت کے دن کی سزا. تو گناہوں کا سب سے برا انجام کل قیامت کے دن کا عذاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن خود اس دنیا میں بھی گناہوں کے برے اثرات کے طور پر، گناہوں کی سزا کے طور پر، اللہ تبارک و تعالی کئی مصیبتوں میں لوگوں کو دوچار کرتے ہیں.
انہی مصیبتوں میں سے، انہی گناہوں کے اثرات میں سے چند ایک کا آج میں تذکرہ کرنا چاہتا ہوں۔ محترم حضرات اور خواتین، گناہوں کا ایک اثر، گناہوں کا ایک برا انجام یہ ہے کہ بندہ دین کے علم سے محروم ہو جاتا ہے، شریعت کے علم سے، شریعت کی سمجھ سے وہ محروم ہو جاتا ہے۔ بندہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرما بردار ہو، گناہوں سے دور ہو، ایسے ہی بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ دین کی سمجھ، شریعت کا علم عطا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، تم اللہ سے ڈرو، اللہ تمہیں پڑھائے گا، اللہ تمہیں علم دے گا۔ اللہ نے دوسری آیت میں ارشاد فرمایا اِن تَتَّقُوا اللَّهَ يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا، اگر تم اللہ سے ڈرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو فرقان دے گا۔ فرقان کا مطلب کیا ہے؟ فرق کر کے دکھانے والا علم۔ توحید کیا ہے؟ شرک کیا ہے؟ بدعت اور سنت کے درمیان فرق دکھانے والا علم، صحیح اور غلط کے درمیان فرق دکھانے والا علم، حق اور باطل کے درمیان فرق دکھانے والا علم، ویسا شریعت کا علم، دین کا علم انہی بندوں کو نصیب ہوتا ہے جو اللہ کے فرما بردار ہوں، گناہوں سے دور ہوں، تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی گزارتے ہوں۔ کیونکہ گنہگار بندوں کو اللہ تبارک و تعالی شریعت کی سمجھ نہیں دیتا۔ امام شافعی رحمہ اللہ کا وہ قول آپ نے سنا ہوگا، امام شافعی رحمہ اللہ نے اپنے استاذ سے، وکی بن الجراح رحمہ اللہ سے اپنے ہی بارے میں شکایت کی کہ میں جو بھی پڑھتا ہوں بھول جاتا ہوں، باتیں یاد نہیں رہتی علم سے متعلق۔ تو وکی بن الجراح رحمہ اللہ نے اپنے شاگرد شافعی رحمہ اللہ کو جو نصیحت کی، اسے شعر کے انداز سے وہ یوں بیان کرتے ہیں، شکوت الى وکیع سوء حفظی فارشدنی الى ترک المعاصی وقال ان العلم نور من اللہ ونور اللہ لا يعطاه عاصی۔ انہوں نے کہا دیکھو تم گناہوں سے دور رہو، اللہ کی نافرمانی کرنا چھوڑ دو، گناہ کرنا چھوڑ دو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کا علم اللہ کا ایک نور ہے، روشنی ہے، اور یہ روشنی، یہ نور گنہگار بندوں کو نہیں مل سکتا، کیونکہ گناہ ایک ظلمت ہے، اندھیرا ہے، اندھیرا اور روشنی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے۔ تو اسی لیے گناہوں سے دور رہ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس پاک دین کی سمجھ کو، علم کو حاصل کرنے کی ہم کوشش کریں۔ گنہگار بندوں کو یہ دین کا علم اور دین کی سمجھ نصیب نہیں ہوتی۔ اور یاد رکھنا، بندہ دین سے محروم ہو گیا، دور چلا گیا، تو جہالت اپنے ساتھ کئی فتنوں کو، کئی فساد کو اپنے ساتھ جہالت لے آتی ہے۔ تو ہر قسم کے بگاڑ سے خود کو محفوظ رکھنے کے لیے علم ضروری ہے، اور علم حاصل کرنے کے لیے تقوی، پرہیزگاری بہت اہم ہے۔ دوسرا، گناہوں کا برا انجام، برا اثر کیا ہے؟ گناہوں کی وجہ سے انسان رزق سے محروم ہو جاتا ہے۔ رزق کا مطلب صرف کھانے پینے کی چیزیں نہیں، بلکہ ایک انسان کے زندگی گزارنے کے لیے جو جو چیزیں ضرورت ہیں وہ تمام چیزیں رزق کے اندر داخل ہیں۔ تو گناہوں کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ بندہ کسی بھی قسم کے رزق سے محروم ہو جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، ایک انسان اپنے گناہ کی وجہ سے رزق سے محروم ہو جاتا ہے، چاہے وہ کھانے پینے کی چیزیں سے متعلق ہو، یا وہ کام ڈھونڈ نہیں پاتا، یا کام ملتا ہے تو کمائی میں برکت نہیں ہے، چیزیں خریدتا ہے لیکن فوراً خراب ہو جاتی ہیں۔ ہم ایسے بھی لوگوں کو دیکھتے ہیں، متقی لوگوں کو، پرہیزگار لوگوں کو، جن کے گھر میں ایک مرتبہ کئی سال پہلے ایک فین لے لیا، 30-30 سال سے وہ فین چل رہا ہے، ایک لائٹ لے لیا، کئی سالوں سے وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن ایسے بھی کتنے لوگ ہیں جو خریدتے ہیں چیزوں کو لیکن فوراً ہی چیزیں خراب ہو جاتی ہیں، پھر پیسہ خرچ کرنا، پھر چیزیں خریدنا، پھر پیسہ خرچ کرنا۔ اللہ تبارک و تعالی کسی بھی قسم سے رزق سے بندے کو محروم کر سکتا ہے، چیزوں کی برکت ختم ہو سکتی ہے گنہگار بندوں کے گناہوں کی وجہ سے۔ اسی طرح گناہوں کی ایک اور سزا یہ ہے اسی دنیا کے اندر کہ انسان نیک کام، نیک عبادات کرنے کی توفیق سے محروم ہو جاتا ہے، اس کو عبادت کرنے کی توفیق نہیں ملتی۔ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں، ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو تقریر کبھی سن لیا، کوئی حدیث کہیں پڑھ لیا، کہیں سن لیا، تو یہ خواہش پیدا ہوتی ہے، رغبت پیدا ہوتی ہے کہ میں نیک بن جاؤں، میں گناہ کرنا چھوڑ دوں، میں بالکل عبادت گزار بن جاؤں، اللہ کا فرما بردار بندہ بن جاؤں۔ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جن کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوتی ہے، لیکن ہر کسی کو توفیق کیوں نہیں ملتی؟ ہر کسی کی یہ خواہش رنگ کیوں نہیں لاتی؟ کیوں پوری نہیں ہوتی یہ خواہش؟ کیونکہ بندہ گناہ کرتے ہوئے یہ خواہش کر رہا ہے، گناہ کرتے ہوئے یہ خواہش کرے تو ہرگز اللہ تبارک و تعالیٰ عبادت گزاری کی، نیک کام کرنے کی توفیق نہیں دیتا۔ حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک آدمی آیا اور کہنے لگا کیا بات ہے کہ میں رات
تہجد کی نماز پڑھنے کی نیت سے سوتا ہوں، خواہش ہوتی ہے، چاہت ہوتی ہے قیام اللیل کرنے کی، ہر قسم کا انتظام بھی کر لیتا ہوں اٹھنے کے لیے، وضو کا پانی بھی رکھ دیتا ہوں، لیکن پھر بھی میں اٹھ نہیں پاتا، تہجد کی نماز مجھ سے ادا نہیں ہو پاتی، کیا وجہ ہے؟ تو حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا، قیدت کا ذنوبک، تیرے گناہوں نے تجھ کو باندھ دیا، تیرے گناہوں نے تجھ کو روک لیا۔ تو گنہگار بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عبادتوں سے محروم کر دیتا ہے، نیک کام کرنے کی توفیق انہیں نہیں ملتی۔ امام نووی رحمہ اللہ مشہور و معروف عالم ہے، ریاض الصالحین جنہوں نے لکھی، 40 حدیث کتاب جنہوں نے لکھی، بہت بڑے پائے کے عالم، وہ خود اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ میں بڑا نماز کا پابند تھا، تہجد کی نماز کا، قیام اللیل کا، لیکن ایک مرتبہ میں نے گناہ کر لیا، اس کی وجہ سے دوسرے دن قیام اللیل مجھ سے چھوٹ گئی، تہجد کی نماز مجھ سے چھوٹ گئی۔ سفیان بن عیینہ یا کہ سفیان بن ثوری رحمہ اللہ کہتے ہیں، اگر کسی انسان کی، کسی بندے کی نماز باجماعت چھوٹ جاتی ہے تو ضرور اس کے کسی گناہ کی وجہ سے۔ تو اس انداز سے سوچنے کی ضرورت ہے، ہمیشہ دوسروں پر الزام ڈال کے، اس طرح ہوا اس لیے میں وہ کام نہیں کر پایا، الارم نے کام نہیں کیا اس لیے میں اٹھ نہیں پایا، اس طرح کہنے کے بجائے بسا اوقات ایسے بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میرے گناہوں کی وجہ سے میں عبادت نہیں کر پا رہا ہوں، میرے گناہوں کی وجہ سے مجھے توفیق نہیں مل رہی۔ تو گناہوں کا ایک برا اثر یہ ہے کہ انسان عبادت گزاری کی توفیق سے محروم ہو جاتا ہے، اور اسی طرح گناہوں کا ایک برا انجام، گناہوں کا ایک برا اثر یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گنہگار بندے پر اس کی زندگی کو تنگ کر دیتا ہے، لاکھ زمین کشادہ ہو، لاکھ اس کے پاس عیش و عشرت کے سامان ہو، لاکھ ہو، کروڑ پتی ہو، لکھ پتی ہو، لیکن پھر بھی اس کے گناہوں کی وجہ سے اس کی زندگی اس پر تنگ ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، فمن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، کہ جو کوئی میری ذکر سے، میری یاد سے روگردانی کرے، جو کوئی میرے یاد سے، میری ذکر سے منہ پھیر لے، اعراض کر لے، ہم اس کے لیے اس کی زندگی کو تنگ بنا دیں گے، تو اس کو کبھی رات کی نیند، دن کا سکون اس کو نصیب نہیں ہو سکتا، ہمیشہ بے چینی، ہمیشہ بے قراری، ہمیشہ سٹریس، ہمیشہ ڈپریشن۔ تو ان تمام چیزوں کے پیچھے ان کی گناہوں کا برا انجام ہے، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے، اور گناہوں کے پاداش سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے ہی سے، دین سے جڑے رہنے ہی سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری ہی سے انسان کو سکون مل سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کو یاد کرنے ہی سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ جو بندہ اللہ کو یاد نہیں کرتا گناہ کرتے سمے، گناہ کرنے کو جی چاہتا ہے لیکن فوراً اللہ کو یاد کر لے کہ اللہ نے اس چیز کو روکا ہے، اس کو حرام کیا ہے، اللہ کو یاد کرے اور اللہ کا فرما بردار بن جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے راستوں کو ہموار کرے گا، کشادہ کرے گا۔ جو کوئی گناہ کرتے سمے نہ اللہ کو یاد کرے، نہ اللہ کے احکامات کو یاد کرے، اس کی زندگی اس پر تنگ ہو جائے گی، سکون اور چین اس کو نصیب نہیں ہوگا۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ پرہیزگار ہو، تقوی دار ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ اللہ نے کہا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِب، جو کوئی اللہ سے ڈرے گا، پرہیزگاری اختیار کرے گا، گناہوں کو چھوڑے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ مشکلوں سے باہر آنے کے راستے اس کے لیے ہموار کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایسی جگہ سے، ایسے راستے سے روزی دیں گے، رزق دیں گے جس کے بارے میں وہ گمان تک نہیں کر سکتا۔ تو جیسے گناہوں سے بندہ رزق سے محروم ہو سکتا ہے، جیسے گناہوں کی وجہ سے ایک بندہ پریشان ہو سکتا ہے، تو وہی تقوی کی بنیاد پر، پرہیزگاری کی بنیاد پر اسے رزق مل سکتا ہے، اور اس کی زندگیوں میں مشکلات کے سمے حل اس کو مل سکتا ہے۔ اور اسی طرح میرے بھائیو، گناہوں کا ایک برا انجام، ایک برا اثر یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے مخلوق کے دلوں میں، بندوں کے، دوسرے بندوں کے دلوں میں اس گنہگار بندے کے تعلق سے نفرت ڈال دیتے ہیں، بغض ڈال دیتے ہیں، اس کی حیبت کو ان کے دلوں سے ختم کر دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کسی بندے کو چاہنے لگتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھو جبرائیل، میں فلاں بندے کو چاہتا ہوں، فلاں بندے سے مجھے محبت ہے، چنانچہ آپ بھی اس بندے سے محبت کیجئے گا۔ اس کے بعد جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس بندے کو چاہنے لگتے ہیں، اور جب جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو
آسمان والوں کو یعنی تمام فرشتوں کو بلا کر یہ اعلان کرتے ہیں کہ دیکھو فلاں بندے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی محبت ہے، مجھ کو بھی محبت ہے، چنانچہ تم لوگ بھی اس بندے سے محبت کرنا۔ پھر سارے فرشتے اس ایک مسلمان کو چاہنے لگتے ہیں۔ پھر اللہ کے رسول نے کہا ثم توضع له القبول فی الدنیا، پھر اس کے بعد دنیا والوں کے دلوں میں بھی اس بندے کی محبت ڈال دی جاتی ہے۔ اگر بندہ اللہ کا فرما بردار ہو تو تمام بندے اسے چاہنے لگیں گے، اگر وہی بندہ نافرمان ہو تو خود اس کے اپنے اس سے نفرت کرنے لگیں گے، بغض کرنے لگیں گے۔ اسی لیے سلف صالحین میں سے کسی نے کہا میں گناہ کر کے گھر لوٹتا ہوں تو میرے گناہ کا اثر میں اپنی بیوی پر، اپنے بچوں پر، اپنی سواری پر میں دیکھتا ہوں۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہو کر، اللہ کی بات کو ٹھکراتے ہوئے اللہ کا نافرمان ہو کر گھر لوٹتا ہوں تو دیکھتا ہوں کہ میری بیوی میری نافرمان ہو چکی ہے، میرے بچے میرے نافرمان ہو چکے ہیں، یہاں تک کہ جانور وہ مخلوق بھی میری بات نہیں سن رہا۔ تو یہ نہ سمجھنا ہمیشہ کہ بچے کی کوئی غلطی ہے، بچہ اسکول میں بگڑ رہا ہے، بچہ فلاں جگہ جا کے بگڑ رہا ہے، بچے کی ضد کہاں سے آ گئی۔ کبھی کبھار اس طرح بھی سوچنے کی ضرورت ہے، ہماری ذمہ داری ہے۔ ہو سکتا ہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہوں اسی لیے میری بات میرے بچے نہیں سنتے، ہو سکتا ہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کر رہا ہوں اسی لیے میری بیوی میری بات نہیں سن رہی، اسی لیے میرا شوہر میری بات نہیں سن رہا۔ تو اس انداز سے سوچ کر گناہوں سے دور جانے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح محترم حضرات اور خواتین، گناہوں کا ایک بہت بڑا برا اثر، ایک بہت بڑا برا انجام یہ ہے کہ گناہ کرتے کرتے بندے کا دل بالکل سیاہ کالا ہو جاتا ہے۔ اگر اس سٹیج میں، اگر اس مرحلے میں کوئی بندہ پہنچ جائے، اس بندے کے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت ختم ہو جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی ختم ہو جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اس کے دل سے نکل جاتا ہے، اللہ کا ڈر، اللہ کی ہیبت اس کے دل سے نکل جاتی ہے۔ اب اس سے بڑا برا انجام کیا چاہیے کسی انسان کو؟ اللہ کی عظمت اس کے دل میں نہیں ہے، اللہ کی بڑائی اس کے دل میں باقی نہیں، اس سے بڑا برا انجام کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو مخلوق سے ڈرتے ہیں گناہ کرتے سمے، کہ کوئی دیکھ نہ لے، کسی کو معلوم نہ ہو جائے۔ گناہ کرتے سمے ہوا سے کھڑکی ہل جائے تو اس آواز سے ڈر جاتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کا خیال نہیں۔ یہ بھی گناہوں کا ایک اثر ہے، گناہ کے پیچھے گناہ کرنا، اللہ کا خوف ختم ہو جانا، یہ بھی گناہوں کا ایک برا انجام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن ایک بندہ پہاڑوں کی مانند، پہاڑوں کی طرح نماز اور روزے، اس طرح کے اعمال کا ثواب لے کر آئے گا، بہت سارا، ڈھیر سارا ثواب، جس کی مثال اللہ کے رسول نے یوں بیان کی کہ امثال جبال تہامت۔ تہامہ نام ایک بستی عرب میں جہاں کے پہاڑ بالکل مشہور ہے بلندی میں۔ اللہ کے رسول نے اس بستی کے پہاڑوں کی مثال دی اور کہا کہ اس بستی کے پہاڑوں کی طرح بہت سارے اعمال، بہت سارا ثواب لے کر وہ بندہ حاضر ہوگا، لیکن ہوگا کیا؟ وہ تمام اعمال لے کر وہ جنت میں داخل ہوگا؟ نہیں، بلکہ اللہ کے رسول نے کہا ان تمام اعمال کو، پہاڑوں کی طرح نظر آنے والے ان اجر و ثواب کو اللہ تبارک و تعالی چند لمحوں میں دھول کی طرح بنا دے گا، کہبا ام منصور، اڑتے ہوئے دھول کی طرح بدلا دے گا، اس کی کوئی وقعت باقی نہیں رہے گی، کوئی وزن باقی نہیں رہے گا۔ ایسی غلطی اس نے کیا کر لی، اس بندے نے اتنا بڑا گناہ کیا کر لیا اس انسان نے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے تو حرام کاموں کو چھوڑ دیتا ہے، جب وہ تنہائی میں جاتا ہے، خلوت میں جاتا ہے، انتہک محارم اللہ، اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو بڑی بے باکی کے ساتھ کرنے لگتا ہے۔ تو لوگوں کے سامنے نیک بن کر رہنا، تنہائی میں جا کر اللہ کی عظمت کا خیال چھوڑ کر، اللہ کی بڑائی کو بھول کر، اللہ کی حرمت کو بھول کر حرام کاریوں میں ملوث ہو جانا، یہ ایسا گناہ ہے جو دیگر تمام عبادتوں کے ثواب کو ختم کر دیتا ہے، برباد کرتا ہے۔ تو یہ بھی گناہوں کا ایک برا اثر ہے۔ اور اسی طرح محترم حضرات اور خواتین، جس طرح ایک تنہا فرد، ایک تنہا انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے گناہوں کا اثر اس کی زندگی میں مرتب ہوتا ہے، نظر آتا ہے، اسی طرح اجتماعی سطح پر بھی ایک پوری قوم مل کر کسی گناہ میں پڑی ہوئی ہے، پوری امت مل کر کوئی گناہ کر رہی ہے، پورا سماج کسی گناہ میں پھنسا ہوا ہے، تو یاد رکھنا جس طرح ایک انسان کی زندگی میں، تنہا انسان کی زندگی میں اس کے گناہوں کا اثر نظر آتا ہے، اسی طرح پوری اجتماع پر بھی، پوری امت پر بھی، پوری قوم پر بھی اس قوم کے گناہوں کا اثر نظر آئے گا۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے متعلق بھی کئی حدیثیں سنائی. اس میں سے ایک حدیث یہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس کسی قوم کے اندر برائیاں, گندے کام بالکل عام ہو جائیں, کھلے عام لوگ گندے کام کرنے لگے, فحش کام کرنے لگے, برسر عام سر بازار گندے کام کرنے لگے, فاحش کام کرنے لگے, تو اللہ تبارک و تعالی ان کے اس گناہ کی وجہ سے ان کے درمیان ایسی ایسی بیماریاں پیدا کرے گا جن کے تعلق سے نہ انہوں نے سنا ہوگا نہ ان کے باپ داداؤں نے سنا ہوگا. کیا ہم آج اس قسم کے ماحول میں نہیں جی رہے؟ آج برائیوں کو, فحش کاموں کو سرے برسر عام ہوتا ہوا بھی ہم دیکھتے ہیں, اور اسی طرح قسم قسم کی نئی نئی بیماریوں کے تعلق سے بھی ہم سنتے ہیں, اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری قوم پر آنے والی مصیبت کے تعلق سے ایک دوسری حدیث بھی یوں بیان کی. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, اگر کسی قوم کے لوگ زکات ادا نہیں کرتے مسلمان ہوتے ہوئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا اور غریبوں کا حق ادا نہیں کرتے, زکات پابندی سے ادا نہیں کرتے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم پر ظالم حاکموں کو, ظالم حکمرانوں کو مسلط کر دیتا ہے. یہ لوگ اپنے دل کی خواہش سے, دل کی چاہت سے زکات ادا نہیں کرتے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں پر ظالم حکمرانوں کو مسلط کرتا ہے, اور وہ ظالم حکمران جبرن ظلمن ان کے مال کا ایک حصہ ان سے کھینچ لیتے ہیں. یہ فلاں نام سے پتہ نہیں کس کن کن طریقوں سے لوگوں کا مال وہ چھین لیتے ہیں. کیا یہ حدیث آج ہم پر صادق نہیں آتی, فٹ نہیں ہوتی؟ ذرا سوچ کر دیکھیے. اسی لیے حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس چند لوگ آئے اور کہنے لگے کہ حجاج بن یوسف جیسا ظالم حکمران ہم پر کیوں مسلط ہوا ہے؟ شاید آپ نے سنا ہو حجاج بن یوسف کے تعلق سے, بڑا ظالم قسم کا ایک گورنر تھا, اس نے کئی صحابہ کو بھی قتل کیا, کئی تابعین علماء کو بھی قتل کیا, اور کئی عام مسلمانوں کو قتل کیا. قتل کرنا اس کے لیے کوئی بڑی بات ہی نہ تھی, تلوار اٹھا کر کسی کے سر کو قلم کر دینا بالکل معمولی چیز تھی اس کی نگاہ میں, بڑا ظالم تھا. اس کے تعلق سے لوگوں نے شکایت کی کہ ایسا ظالم حکمران ہمارے اوپر کیوں مسلط کیا گیا؟ تو حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا, تمہارے گناہوں کی وجہ سے ایسے ظالم حکمران تم پر آتے ہیں, جاؤ اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوب استغفار کرو. تو یاد رکھنا کہ گناہوں کے برے اثرات ضرور ہم کو اس دنیا میں بھی کل آخرت میں بھی دیکھنے پڑیں گے, اسی لیے گناہوں سے دور رہنا ہم پر ضروری ہے. اب جہاں تک ہم سے گناہ ہو چکے, ان گناہوں کے برے اثرات سے خود کو محفوظ رکھنا ہو, بچانا ہو, تو کیا کرنا ہے؟ جس طرح ہر مصیبت کی وجہ, جیسے اللہ نے کہا فما اصابتکم مصیبت فبما کسبت ایدیکم, تمہاری زندگی میں جو بھی مصیبت آئے وہ مصیبت تمہارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے, تو جس طرح ہر مصیبت کا سبب ہمارے اپنے گناہ ہیں, ہماری اپنی معصیتیں ہیں, تو وہیں پر ان مشکلوں سے, مصیبتوں سے باہر آنے کا راستہ توبہ کے اندر ہے, استغفار کے اندر ہے. جس طرح گناہوں کی وجہ سے مصیبتیں آتی ہیں, ٹھیک اسی طرح توبہ اور استغفار سے مصیبتیں ٹل بھی جاتی ہیں. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے, استغفار کرنی چاہیے. حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک آدمی آیا اور کہا کہ شادی ہوئے بہت سال ہو گئے لیکن ابھی تک بچہ نہیں ہوا, میں کیا کروں؟ کہا کہ جاؤ استغفر ربک, اپنے پروردگار سے خوب استغفار کرو. کئی دن بعد ایک دوسرا آدمی آیا, وہ کہنے لگا کہ میرے کاروبار میں بڑا مجھے لاس ہوا ہے, بڑا نقصان ہوا ہے, کاروبار بالکل ٹھپ ہے, کیا کروں؟ کہا استغفر ربک, جاؤ اپنے پروردگار سے استغفار کرو. کئی دن بعد ایک دوسرا شخص آیا, کسان آیا, کہنے لگا بارش نازل نہیں ہوئی جس کی وجہ سے بہت بڑا نقصان ہوا ہے کھیتی باڑی میں, کیا کروں؟ اس سے بھی کہا استغفر ربک, جاؤ اپنے پروردگار سے استغفار کرو. کسی شاگرد نے ان سے پوچھ لیا کیا وجہ ہے کہ مختلف تین لوگوں نے مختلف مصیبتیں, مختلف مشکلیں آپ کے سامنے بیان کی, لیکن سب کے لیے آپ نے صرف ایک جواب دیا, جاؤ استغفار کرو, کیا وجہ ہے؟ تو حسن بصری رحمہ اللہ نے اپنے شاگرد سے پوچھا, کیا تو نے سورہ نوح کی وہ آیت نہیں پڑھی جس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا فاستغفروا ربکم انہ کان غفارا, اے لوگوں تم اپنے پروردگار سے استغفار کرو, توبہ کرو, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا ہے, گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بخشش ہمیں مل جائے, معافی مل جائے, تو اللہ کا انعام کیا ملے گا؟
آگے وہ کہتے ہیں یرسل السماء علیکم مدرارا، اگر اللہ تمہیں معاف کر دے تو اللہ تم پر موسلا دھار بارشوں کو نازل فرمائے گا، ویمددکم باموال وبنین، اور اللہ تبارک و تعالی تم کو اولاد اور اسی طرح مال و دولت کے دولت سے مالا مال کرے گا، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا، اور اللہ تبارک و تعالی تمہارے لیے ہرے بھرے باغات بنائے گا اور تمہارے اللہ تبارک و تعالی ندیوں کو دوڑائے گا۔ تو یہ یاد رکھنا کہ ہر مصیبت کا سبب ہمارے گناہ ہے، تو ان گناہوں کی مصیبتوں سے باہر آنے کے لیے حل ہمیں استغفار کے اندر، توبہ کے اندر تلاش کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ہمارے گناہوں کے مصیبتوں سے، گناہوں کے برے اثرات سے محفوظ رکھے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو تقوی کی زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین وعلی من تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد۔ محترم حضرات اور خواتین، گناہوں کے برے اثرات اس دنیا میں بھی اور کر آخرت میں بھی بطور سزا انسانوں پر نظر آتے ہیں، اور اسے بچنے کے لیے بندوں کو گناہوں سے بچنا ضروری ہے اور استغفار کرنا ضروری ہے، اور اسی طرح گناہوں کے ان برے اثرات سے خود کو بچائے رکھنے کے لیے ہمیشہ بندوں کو دین سے جڑے رہنا چاہیے۔ بندے جتنے دین سے جڑے رہیں گے اتنا ہی کامیابی ان کے قدم چومے گی، جتنا لوگ دین سے دور جاتے جائیں گے اتنا ہی ناکامی نامرادی ان کے نصیب میں لکھ دی جائے گی۔ اسی لیے دین کے ساتھ جڑے رہنے میں ہماری بھلائی ہماری خیر ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا تبایعتم بالعینت واتبعتم اذناب البقر وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم الذل، جب کبھی تم لوگ سود کی بنیاد پر لین دین کرنے لگو، کاروبار کرنے لگو، سود کو مختلف ناموں سے پکار کر اسے حلال بنانے کی کوشش کرو، اور مال و دولت دنیا کے پیچھے پڑ جاؤ، اور اللہ کی راہ میں کوشش کرنا محنت کرنا چھوڑ دو، تو اللہ تبارک و تعالی تم پر ذلت و رسوائی کو مسلط کر دے گا۔ جہاں دیکھو ذلیل و خوار ہونے لگو گے، بدنام ہونے لگو گے۔ کب تک؟ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، حتی ترجعوا الی دینکم، جب تک کہ تم اپنے دین کی طرف پلٹ کر نہ آ جاؤ۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام، تابعین، سلف صالحین کے زمانے بھی مشکلیں آئیں، آزمائشیں آئیں، لیکن ان کے زمانے میں ان کے نیکیوں کی وجہ سے، پرہیزگاری کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ مصیبتوں کے پیچھے اللہ کی نصرت بھی آیا کرتی تھی، اللہ کی مدد بھی آیا کرتی تھی۔ لیکن آج کیا بات ہے کہ مسلسل قوم پریشان ہے، امت پریشان ہے، پریشانیاں تو آ رہی، مصیبتیں تو آ رہی ہیں، لیکن پیچھے اللہ کی نصرت نہیں آ رہی۔ تو یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ دین سے دور چلے گئے۔ اگر ہم دین سے جڑے رہیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہمارا مددگار ہے، اور ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اگر ہم دین سے دور چلے جائیں، اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد نہیں کرے گا، اور دوسرا کوئی کر سکتا ہے۔ تو اسی لیے ہمیں دین سے جڑنے کی ضرورت ہے۔ پوری قوم دین کے لیے محنت کرے، نیک کام کرنے میں آگے رہے، توحید کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کے لیے وہ لوگوں کو دعوت دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انہی تمام چیزوں کے ذریعے اس امت کو کامیابی دے گا اور عزت دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین، وانصر الاسلام والمسلمین، واخذل الكفرة والمشركین۔ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم، وزلزل أقدامهم، وشتت شملهم، وفرق جمعهم، وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم آت أنفسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اكبر والله يعلم ما تصنعون.